صرف نمازوں کا نام ہی دین نہیں ہے، سر پہ امامہ رکھ لینے کا اور داڑھی سجا لینے کا نام ہی دین نہیں ہے، ہماری رسوم و رواج بھی بدلنی چاہیے، ہماری سوچ اور فکر بھی بدلنی چاہیے، ہمارا طرز زندگی بھی بدلنا چاہیے، ہماری سوچوں کے زاویے بھی اسلام کے دیے ہوئے اصولوں کے مطابق طے ہوں، تو پھر اسلام کے حقیقی ثمرات ہمیں ملیں گے، ہمارا کاروبار، ہمارا نظم، ہمارا انداز زندگی اسلام کے بتائے ہوئے طریقوں اور اصولوں کے مطابق ہو، تو پھر ایک خوبصورت زندگی جینے کا تصور پیدا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو اپنی راہوں کا مسافر بنائے، اور اللہ ایسے اسباب پیدا کر دے اور اس کا حصہ دار ہمیں بھی بنائے، ممبر و محراب کے دیگر ذمہ داران کو بھی بنائے۔